आ गई आप लोग। वो दोनों जैसे ही अंदर दाखिल हुई, सोफे पर दराज अयाज ने देख कर पूछा। हाँ, तुम्हारे डैड अस्पताल गए हैं तो हम आ गई। वो दोनों सामने वाले सोफे पर बैठ गई थी। आज तुमने सारा दिन हॉस्पिटल का चक्कर नहीं लगाया? अयाज को टीवी की तरफ मुतवज्जा देखकर आदिला ने टोका। बस टाइम ही नहीं मिला। वो बहन है तुम्हारी, जब भी होश आया उसने तुम्हारा ही पूछा। मोम ने कहा, उफ, मैं हॉस्पिटल के माहौल से सख्त एलर्जिक हूँ। परसों गया तो था, अब हर वक्त उसके सरहाने से लग कर बैठने से तो रहा। उसने झंझला कर चैनल बदला। मेडिकल पढ़ रहे हो और हॉस्पिटल के माहौल से एलर्जिक हो? हैरत है। मैं मेडिकल कॉलेज छोड़ दिया है परसों से। उसने बेपरवाही से धमाका किया। हैं? ये क्या बकवास है? आदिला ने जिंदगी में कोई और काम संजीदगी से किया हो या ना हो, मगर उसकी एक खूबी ये थी कि वो एक ज़हीन स्टूडेंट रही थी और उसने अपनी एजुकेशन संजीदगी से मुकम्मल की थी। मेरा मूड बदल गया है, मुझसे नहीं ये मेडिसिन पढ़ी जाती। तो अब क्या करोगे? 4 सालों से तुम इधर लटके हुए थे, कितनी मुश्किलों से तुम्हें एडमिशन मिला था। हर साल तुम्हारे डैड ने लाखों तुम्हारे ऊपर लगाए हैं, इसके बावजूद तुम क्लियर नहीं होते थे। मोम का भी हैरत से बुरा हाल था। अब मैंने कुछ भी नहीं करना, पैसा हो तो डिग्रियां यूं मुट्ठी में होती हैं, डोंट वरी। उसने चुटकी में उनकी तशवीश उड़ा दी थी। आदिला ने सर थाम दिया। डैड को पता लगा ना तो बहुत गुस्से होंगे। पहले ही काशफा की वजह से वो परेशान हैं। सो व्हाट, मेरा अब इंटरेस्ट नहीं रहा फील्ड में, तो क्या करूं? उसने कंधे उचकाए। तुमसे तो दिमाग खपाना ही फजूल है। एक वो काशी है, न जाने क्या करती फिरती है। देखा उसका अंजाम, इस कदर सीरियस हालत में बिस्तर पर पड़ी हुई है। आदिला के अल्फाज पर भी उसने तवज्जो ना दी थी। तुम जबकि अब कुछ भी नहीं करना चाहते तो फिर अपने डैड का बिजनेस ज्वाइन कर लो, मोम ने मशवरा दिया। ओ नो मोम, अब तो मज़ा आ रहा है फ्री होकर जिंदगी इंजॉय करने का। इकलौता बेटा हूँ डैड का, सारी उम्र यही काम करना है, तो अभी तो आज़ाद जिंदगी इंजॉय करने दें। आदना ने तासुब से उसे देखा, गोया कह रही हो ये ला इलाज है। तुम्हारे ससुराल में से किसी ने चक्कर नहीं लगाया हॉस्पिटल का? मोम को अब आदला का ख्याल आया तो पूछा। मैंने इतला ही नहीं की, ख्वामख्वाह सब दौड़े आते और फिर सौ सौ बातें सुनना पड़ती। तुम्हें क्यों वो लोग बातें सुनाते? अयाज ने पूछा। तुम्हें नहीं पता उनके घर का माहौल कितना दुकियानूसी एंड कंजर्वेटिव है। यूं रात गए अकेली लड़की जात का गाड़ी लेकर बाहर घूमना उन लोगों के नजदीक बड़ी बेहयाई है। मैं तो चलो उनके तरीक़ेकार पर अमल नहीं करती, मगर बाकी सब खवातीन ड्राइवर और घर के किसी मर्द के बगैर बाहर कदम नहीं रखती। मुंह बनाकर आदिला ने वजाहत दी। गरीब फैमिली। अयाज ने तमस्खर उड़ाया। फिर अचानक ख्याल आने पर वो उठ बैठा। मोम, मुझे आप लोगों से एक जरूरी बात करना है। कुछ सोचते उसने कहा तो अपनी जगह से उठकर अंदर जाती आदिला ठटकी। मैं शादी करना चाहता हूँ, उसने आराम से बम फोड़ा। क्या? वो दोनों हैरान हुई। आदिला वापस पलट आई। मैं शहवार सिकंदर से शादी करना चाहता हूँ। आदिला, उसने अब की बार सिर्फ आदिला को देखा था। क्या मतलब है तुम्हारा? वो बेइख्तियार सोफे पर टिक गई थी। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? जानते हो किसका नाम ले रहे हो? मुझे इस लड़की से हद से ज्यादा नफरत है और इस 2 टके की लड़की को मैं भाभी के तौर पर कबूल कर लूं? नामुमकिन। उसने नखुवत और नफरत से सर झटका। तो मैं कौन सा उसे सारी उम्र दम छल्ले के तौर पर लटकाए रखने का इरादा रखता हूँ। वो लड़की मेरे लिए एक चैलेंज है। अब हर हाल मैं उससे शादी करके उसका गरूर तोड़ना चाहता हूँ। बड़ी बनती है तुरम खान, मुझे हर हाल में उसको हासिल करना है बस। इसका लफ्ज लफ्ज जहर में भुजा हुआ था। मोम हैरान हुई। तुम्हें कौन सा लड़कियों की कमी है? अपने सर्कल में एक छोड़ 10 तैयार हैं। वो लड़की जिसका ना कोई आगे ना पीछे, मैं उसे बहू नहीं बनाने वाली। फौरन इनकार हुआ था। ओ मोम, जज्बाती होने की जरूरत नहीं। आपको नहीं पता वो लड़की क्या है। अब तो मेरे लिए वो जिंदगी और मौत का सवाल है। मैं उसका हुस्न मट्टी में रोलना चाहता हूँ, गरूर तोड़ना चाहता हूँ। मेरा बस चले तो मैं उसे तिनका तिनका करके बखेर दूं। अगर वो 2 टके की लड़की रिटायर्ड आईजी शाहजेब अली और मौजूदा एसपी मुस्तफ़ा की पनाह में ना होती तो कब का उसे उठवा लिया होता, मगर अब मैं उसे शादी के नाम पर हासिल करूंगा, वो नखुवत से कह रहा था। और आदिला हैरानी से उसे देखे गई। ये क्या मामला है भला?
بتاؤں گا آرام سے سکون سے، شادی تو میں بھی اپنی ہی کلاس میں کسی لڑکی سے بڑی دھوم دھام سے کروں گا، بس انتقام لینا ہے اس سے، مگر اب کوئی فائدہ نہیں، اس کا رشتہ مصطفیٰ سے طے کر دیا گیا ہے۔ عادلہ کچھ معاملہ سمجھ گئی تھی، اس نے اپنے آپ کو پرسکون کرتے کہا تو اس نے سر جھٹکا۔ سو واٹ موم، آپ عادلہ کے ساتھ کل ہی ان لوگوں کے ہاں جائیں میرا پرپوزل لے کر، اگر انہوں نے انکار کر دیا تو؟ موم نے پوچھا۔ تو پھر میں وہ کروں گا جو یہ لوگ بھی دیکھتے رہ جائیں گے۔ ٹی وی آف کر کے وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ تم جاؤ گی عادلہ کی نہیں؟ عادلہ نے منہ بنا لیا۔ اب اس 2 ٹکے کی لڑکی کے لیے میں اپنی بےزتی کرواؤں؟ میں ان لوگوں کو اچھی طرح جانتی ہوں، اور وہ لوگ ہاں نہیں کریں گے تو وہ لوگ اچھی طرح مجھے بھی نہیں جانتے کہ میں کیا کروں گا۔ میرے لیے ایسی راہ چلتی لڑکیوں کا حصول قطعی مشکل نہیں۔ عزت کے ساتھ رشتہ بنا رہا ہوں، یہ ضرور باور کروا دینا ان کو۔ وہ انتہائی غرور بھرے لہجے میں کہہ کر وہاں سے چل دیا۔ یہ سب کیا ہے؟ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آئی۔ موم نے عادلہ کو دیکھا۔ ڈونٹ وری، آپ کو پتا تو ہے کہ اسے اپنے تھرل سوجتے رہتے ہیں، چند دن کا خمار ہے، اتر جائے گا، مگر وہ تو کہہ گیا ہے کہ کل ہم ان کے گھر جائیں۔ ہاں تو چلے جائیں گے، ایسی لڑکیوں کی اوقات اچھی طرح ازبر ہے، گھر میں مصطفیٰ کو پھنسا رہی ہے اور کالج میں اوروں کو۔ میں چاہتی ہوں کہ اس خاندان کے سامنے اس لڑکی کی اصلیت واضح کروں۔ اچھا موقع ہے، مصطفیٰ نے کاشفا کے لیے انکار کیا تھا، ابھی تک مجھے وہ ذلت نہیں بھولی، میں بدلہ لے کر رہوں گی۔ اب بھی ریڈی رہیے گا، چلیں گے۔ ایاز کون سا ریئل میں اس سے شادی کر رہا ہے، محض چیلنج کے طور پر قبول کر رہا ہے نا؟ ہم بھی اس ڈرامے میں اپنا اپنا کردار ادا کر لیتے ہیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ طنز و حقارت سے ہنس کر کھڑی ہو گئی۔ اس لڑکی کی اصلیت سب کے سامنے لانے کا اس سے بہتر اور معقول موقع کوئی اور نہیں ملے گا۔ موم چلیں گے، مزہ آئے گا، وہ ہنس کر مطمئن انداز میں موم سے کہتی اپنے کمرے کی طرف چل دی تھی۔ بڑی کسلمندی کے ساتھ وہ بستر سے اتری اور باتھ لے کر آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر خاصی بیزاریت سے تیار ہو رہی تھی، تب بھی اس کا موبائل بجنا شروع ہو گیا۔ اس نے برش ڈریسنگ پر رکھ کر موبائل اٹھایا۔ شہوار کی کال کا دیکھ کر اس کو لگا جیسے اطراف میں خوشگوار ہوا کا جھونکا بکھر گیا ہو۔ پرسوں اور کل کا دن اس نے بڑی بیزاریت سے گزارا تھا۔ السلام علیکم۔ شہوار کی خوشگوار آواز اس کے اعصاب کو لطیف سا احساس بخش گئی تھی۔ کیسی ہو؟ وعلیکم السلام، بالکل ٹھیک ٹھاک، تم سناؤ؟ میں بھی ٹھیک ہوں، کیا کر رہی ہو؟ شہوار نے پوچھا۔ کالج کی تیاری، اور تم؟ میں نہیں جا رہی، اس نے بیزاری سے کہا تو وہ چونکی۔ ہائے، کیوں؟ طبیعت ٹھیک نہیں ہوئی ابھی تک، یا ایاز کی وجہ سے نہیں جا رہی؟ بس ویسے ہی آنٹی کا کہنا ہے کہ میں اچھی طرح آرام کر لوں، ورنہ کالج جا کر پھر طبیعت خراب کر لوں گی، اس لیے۔ اوہ، اس کے نہ جانے کا سن کر اس کے اعصاب پر اداسی چھا گئی۔ ہو سکتا ہے میں 1-2 دن مزید نہ جا سکوں، تم لیکچرز اور نوٹس لے لینا، میں تم سے لے لوں گی، اس نے اپنا منصوبہ بندی سے آگاہ کیا تو وہ چونکی۔ اس طرح کالج سے غیر حاضر رہ کر ایاز لوگوں کو تو اور شے ملے گی۔ تم ڈر گئی ہو ان سے؟ ہاں انا، میں واقعی ڈر گئی ہوں، اس شخص کے تیوروں اور حرکتوں سے میں خوفزدہ ہو گئی ہوں، اب نہ جانے مزید کیا ہو، یہی سوچ کر ہی میرے دل کی دھڑکن بند ہونے لگتی ہے۔ خود کو سنبھالنے اور سمجھانے میں کچھ وقت تو لگے گا نا، اس نے بھیگے لہجے میں اپنا خوف بیان کیا تو انا کے دل پر چوٹ سی لگی۔ کچھ نہیں ہوگا، اب چیئرمین صاحب تک معاملہ پہنچا ہے تو ضرور کوئی نہ کوئی حل نکل ہی آئے گا، وہ آمنہ اور ہاشم یقیناً اب اس شخص کو کالج میں ٹکنے نہیں دیں گے، اس نے حوصلہ دیا۔ اسی بات کا تو خوف ہے، مجھے چیئرمین صاحب انکل کے دوست ہیں اور ان کو نہیں پتا کہ میرا ان سے کوئی تعلق بھی ہے، اگر بات انکل تک پہنچ گئی تو معاملہ بہت خراب ہو جائے گا۔ اچھا ہوگا، اس طرح انکل تمہاری پروٹیکشن کا بھرپور بندوبست کر لیں گے۔ میرا تو مشورہ ہے تم اپنے اس پولیس آفیسر مصطفیٰ کو سب صورتحال بتا دو، وہ یقیناً کوئی بہتر حل ہی نکال لے گا۔ انا نے مشورہ دیا تو وہ چپ ہو گئی۔ اچھا، دیکھوں گی،
तुम सुनाओ, रोशी कैसी है? आंटी और भाभी को तुम दोनों बहुत अच्छी लगी थी। खुसूसन रोशी की आंटी बहुत तारीफें करती रही। बहुत अच्छी और सुलझी हुई लड़की है। इतना अरसा अमेरिका में गुजारने के बावजूद मशरकीपन कायम है उसका। उसने गैर महसूस अंदाज में बात बदल दी ताकि अना को जरा भी फील ना हो। वो हंस दी। ये तो है। हमने अगले माह शादी की डेट फिक्स कर ली है। कल और परसों सारा दिन बहुत बिजी गुजरा शॉपिंग करते हुए। तुम्हें पता है, रात को मैंने मोम से ज़बरदस्ती कहकर ढोलक मंगवाई थी। रात को खूब महफिल जमी, बहुत मज़ा आया। एकदम याद आने पर अना की आंखों में खुशनुमा से रंग उतर आए थे, मगर अगले ही पल इन रंगों ने सर्दपन सा उतर आया, जैसे सारी मोहब्बत बुझ गई हो। तुम जरूर आना शादी में, आंटी भाभी सभी को इनवाइट करूंगी। उसने अपना जहन हटाया। क्यों नहीं, जरूर आऊंगी। अना, मुझे कॉलेज की तमाम सूरत हाल से जरूर आगाह करना। मेरे ना जाने पर अयाज लोगों का क्या रिएक्शन है, जरूर बताना। धीमे लहजे में उसने ताकीद की तो उसने सर हिला दिया। मैं कॉलेज जाकर तुम्हें कॉल करूंगी, डोंट वरी। चंद मजीद बातों के बाद उसने कॉल बंद कर दी। शहवार के बगैर कॉलेज जाने को दिल तो नहीं चाह रहा था, मगर मजबूरन तैयार हुई। अपना बैग और तमाम चीजें समेट कर डाइनिंग हॉल में आई तो वहां सभी नाश्ते की टेबल पर मौजूद थे। वलीद को देखकर वो रुकी और फिर उसे नजरअंदाज करते उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। कल का सारा दिन ये शख्स घर पर नहीं था और रात को भी ना जाने कब लौटा था। उसके दिलो दिमाग पर रह रहकर हॉस्पिटल के कमरे में लेटा सफेद पट्टियों में जकड़ा नहायत खूबसूरत और दिलकश वजूद आकर हलचल मचाता रहा था। उसे तो बस यही बात अजियत दे रही थी कि ये शख्स इस हसीनो जमील लड़की को हॉस्पिटल लेकर गया था। उसकी शर्ट इस लड़की के खून से रंगीन थी। सारी रात उसकी बेचैनी और इज़्तिराब में गुजरी थी और अब भी वलीद ज़िया अहमद पर निगाह पड़ते ही उसे अपने आप एक अनदेखी आग में जलता महसूस हो रहा था। सुगरा ने उसके सामने लाकर नाश्ता रखा तो उसने बेदिली से गिलास उठाकर लबों से लगा लिया। गिलास खाली करके अपनी चीजें समेट कर वो उठी तो सुबूही बेगम ने उसे नाकदाना निगाहों से देखा। नाश्ता तो ढंग से कर लो, उन्होंने टोका। बस कर लिया। वलीद ने भी सर उठाकर उसे देखा। अजीब बेजार अंदाज था। वो अपनी चीजें लेकर वहां से निकल गई थी। इसे क्या हुआ? इसने रोशी को देखा तो उसने कंधे उचका दिए। मूड नहीं हो रहा होगा नाश्ता करने का। रोशी के जवाब पर वो भी नैपकिन से हाथ साफ करता वहां से निकल आया। उसकी गाड़ी अभी तक वर्कशॉप में थी और 2 दिन से वो घर वाली गाड़ी इस्तेमाल कर रहा था, जबकि बाबा वाली गाड़ी घर के लिए इस्तेमाल हो रही थी। वो अपना बैग लेकर पोर्च में आया तो अना अंदर से निकल आई। गाड़ी में ड्राइवर की जगह वलीद को देखकर वो रुकी तो वलीद ने गाड़ी पाथवे पर लाकर रोक दी। आपकी गाड़ी अभी तक वर्कशॉप से वापस नहीं आई? करीब आकर उसने हैरानी से पूछा। आज आ जाएगी, तुम बैठो, मैं ड्रॉप कर दूंगा। फ्रंट डोर खोलते उसे कहा तो वो एक अजीब सी निगाह उस पर डालते फ्रंट सीट पर टिक गई। मूड क्यों ऑफ है? उसे अना का अंदाज बड़ा अजीब सा लगा। आपसे मतलब? जो जवाब इससे भी ज्यादा अजीब था। वो हकीकतन ठटका। खैरियत? वो अना के पल पल बदलते मूड पर बड़ा हैरान होता था। अजीब सी मूडी लड़की थी। बगैर जवाब दिए वो बाहर बदस्तूर देखे जा रही थी। 10 सालों में किस कदर चेंजेस आई थी उसके अंदर। उसे अपने मूड्स के ताबे रहने वाली खासी नखरीली और मूडी लड़की लग रही थी। एक पल में अपनी अपनी सी और अगले पल ही टोटली गैर, कती अजनबी। मोहतरमा, किस बात पर नाराजगी का इजहार फरमाया जा रहा है? उसने पूछा। आप रात 12 बजे तक कहाँ थे? मैंने पूछा नहीं ना। एकदम संजीदगी से वलीद को देखते उसने तेजी से कहा। इसलिए आप भी मेरी जात में इंटरफेयर मत किया करें तो बेहतर है। वलीद अब के हकीकत में हैरान रह गया था। अना का अंदाज और तेवर खासे जारहाना थे। जज्बात में सुलगता हुआ एहसास था। वो चौंक कर उसे देखने लगा, जिसके तेवर नाकाबिले फहम थे। उसके देखने पर वो अपनी गोद में रखे बैग के स्ट्रिप्स से खेलने लगी। इस बीवियों वाली बाज पुरसी की कोई वजह?
اب پزل ہونے والی باری انا کی تھی۔ وہ ولید کے الفاظ پر خاصی جزبز ہوئی، گھبرا کر اسے دیکھا۔ وہ سنجیدگی سے سامنے دیکھ کر ڈرائیو کر رہا تھا۔ یہ کیا بکواس ہے؟ اس نے ناگواری سے کہا۔ یہ بکواس نہیں، جس طرح کا تمہارا برتاؤ ہے نا، اسی کے مطابق جواب دیا ہے۔ اب کہ ولید نے اس کی طرف دیکھتے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جواب دیا تو وہ فوراً پلکیں جھکا گئی۔ اس شخص کی آنکھوں میں بے پناہ حدت تھی کہ وہ تاب نظارہ نہ لا سکی۔ ایسے سوال کرنا، آنے جانے کی ٹائمنگ یاد رکھنا، یہ تو بیویوں کا ہی کام ہوتا ہے نا، اس نے جتایا۔ مائی گاڈ، دماغ خراب ہے آپ کا۔ بس بات نہیں کریں آپ مجھ سے۔ ایک دم صورتحال سمجھتے سوال کی وضاحت جان کر وہ بالکل ہی آؤٹ ہو گئی تھی۔ ولید کے انداز نے اندر ہی اندر سلگا کر رکھ دیا تھا۔ میں نے تو محض خراب موڈ کی وجہ پوچھی تھی، پتھر تو تم نے کھینچ مارا تھا، ڈائریکٹ اٹیک۔ میرا موڈ قطعی خراب نہیں ہے، بس میرا دل آپ سے بات کرنے کو نہیں کر رہا۔ اب کہ تند ہی سے کہا تو وہ ہنس دیا۔ کیسا بچکانہ انداز تھا، بچوں والا۔ دل کیوں نہیں چاہ رہا تھا بھلا؟ انا نے سر اٹھا کر اس کے چہرے پر کھیلنے والی مسکراہٹ دیکھی۔ یہ مسکراتا شخص اس کے دل کی دنیا زیر و زبر کر گیا تھا۔ اسے اپنا دل اپنی ہتھیلیوں میں دھڑکتا محسوس ہوا۔ کتنی خوبصورت ہیں اس شخص کی آنکھیں اور مسکراہٹ۔ پتہ نہیں، وہ ایک دم یاسیت کی زد میں آ گئی۔ اس نے ہونٹ کچل لیے، اندر ایک مجروح سی کیفیت پیدا ہوئی تو سیٹ سے ٹیک لگا کر سیدھی ہو گئی۔ دل چاہا کہ اس شخص کو دیکھتی رہے اور بس دیکھتی ہی رہے۔ اب دوبارہ ہسپتال گئے؟ کیسی طبیعت ہے اب اس لڑکی کی؟ خود سے ہار کر اس نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ کل بھی 2 دفعہ گیا تھا اور جمعے کو تمہارے ساتھ گیا تھا۔ اب تو خاصی بہتر ہے، مگر جب بھی چکر لگا وہ نیم غنودگی میں تھی، براہ راست ملاقات نہیں ہوئی۔ بہت پیاری اور خوبصورت لڑکی ہے نا؟ ولید کے چہرے کو دیکھتے اس نے کہا۔ وہ ہنس دیا۔ ہوگی، میں نے غور سے نہیں دیکھا۔ انا کو لگا اس کے اعصاب ایک دم چٹکنے لگے ہوں، تن من ایک دم جھلس اٹھا۔ اب ایسی بھی بات نہیں، لڑکی کو ایکسیڈنٹ کے بعد آپ ہی ہاسپٹل لے کر گئے تھے نا؟ اس رات 1:30 بجے واپسی ہوئی تھی، اس کے بعد بھی چکر لگائے ہیں، کل رات بھی 12 بجے واپس آئے اور کہہ رہے ہیں کہ میں نے غور سے نہیں دیکھا۔ اس کے لہجے میں نہ جانے کیا تھا کہ ولید نے چونک کر اسے دیکھا۔ ایسا سلگتا ہوا رقیبانہ سا احساس تھا اس کی آنکھوں میں۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھتا وہ سر جھکا گئی۔ لگتا ہے خاصی ماڈ اور ایلیٹ فیملی سے تعلق ہے ان کا، اس نے کہا۔ ولید خاموش ہی رہا اور ولید کی خاموشی انا وقار علی کو اپنی روح پر ایک دم اترنے والا بوجھ لگنے لگی۔ اس کا دل کٹ کٹ کر گرنے لگا۔ اس کا دل چاہا کہ پھوٹ پھوٹ کر روئے اور خوب روئے۔ ولی! کچھ پل بعد بڑے ضبط سے پکارا۔ ولید نے چونک کر اسے دیکھا۔ وہ سر جھکائے ہوئے تھی۔ آپ کے زخم کیسے ہیں اب؟ میرا مطلب ہے دوبارہ بینڈیج کروائی؟ کچھ جھجکتے ہوئے پوچھا۔ کل اور پرسوں دونوں بار کروائی تھی، اب بہتر ہیں۔ کیا گاڑی کا زیادہ ہی نقصان ہو گیا ہے جو ابھی تک گیراج سے نہیں آئی؟ اس نے مزید پوچھا۔ آ جائے گی، آج جاتے ہوئے وہاں سے ہو کر ہی جاؤں گا۔ ایک بات کہوں انا؟ کچھ توقف کے بعد اس نے انا کو دیکھا۔ وہ چونک گئی۔ جی کہیے۔ وہ کانشیس ہو کر بیٹھ گئی تھی کہ نہ جانے کیا کہہ دے۔ ایک دم تمہارا موڈ بدلتا ہے، دل چاہا تو بات کر لی، ورنہ ناراض بڑا بچکانہ برتاؤ ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات تمہارا اور میں الجھ جاتا ہوں، یوں لگتا ہے جیسے کوئی بات ہے جو تمہیں الجھا رہی ہے، پریشان کر رہی ہے۔ پچھلے دنوں تمہارا رویہ اب اور اس وقت کا رویہ مجھے الجھا گیا ہے۔ ہم کزنز ہیں، اچھے دوست بن سکتے ہیں، ایسا کیا پرابلم ہے جو تمہیں ایک دم ڈسٹرب کر دیتا ہے؟ اگر اعتماد کرتی ہو تو پلیز ڈسکس کرو۔ انا نے ایک گہرا سانس لیا۔ ولید نے گردن گھما کر بات کرتے کرتے اسے دیکھا تو اس کی آنکھوں کی مقناطیسیت نے انا کے اوپر بڑے دلکش انداز میں اثر کیا۔ مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، میں قطعی پریشان نہیں ہوں، ہاتھوں کو مسلتے دھیمے سے کہا۔ ایسی کوئی بات نہیں، آپ کو خواہ مخواہ وہم ہو گیا ہے۔ اس نے ٹالا تو ولید نے بڑی خشمگی نگاہوں سے اسے گھورا۔ وہم نہیں بلکہ 100% یقین ہے۔ پلیز ولی، ایسی کوئی بات نہیں، بس شروع سے ہی موڈی ہوں۔ 10 سال پہلے تو تم موڈی نہ تھی۔ اس نے طنز کیا تو وہ ہنس دی۔ انسان کو بدلتے ایک پل لگتا ہے۔ 10 سال پہلے میں بالکل بچی تھی، میری ترجیحات اور ضروریات قطعی مختلف تھی۔ تب کھانے پینے، کھیلنے کودنے سے ہی فرصت نہ تھی۔ مجھے دنیا کو دیکھنے پر پرکھنے کا سلیقہ کیوں کر آتا؟ پاکستان آنے کے بعد بہت وقت بدلا۔ 10 سالوں میں کئی ماہ، دن، گھنٹے، منٹ اور سیکنڈ آتے ہیں۔
موڈس کا کیا ہے، وہ کب بدل جائے۔ ولید نے سنجیدگی سے اسے خوبصورت گلاب کی طرح تر و تازہ مہکتے کھلے کھلے سے چہرے کو دیکھا۔ کچھ دیر قبل والی کیفیت نہ تھی، مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا ناقابل فہم سا احساس ضرور تھا جو ہمیشہ کی طرح اب بھی ڈسٹرب کر رہا تھا۔ موڈی تو میں شروع سے ہی تھی، بس پہلے آپ نے کبھی مجھ کو غور سے پڑھا ہی کب تھا۔ ولید نے بغور دیکھا۔ وہ مسکرا رہی تھی، بہت پیاری دلکش مسکراہٹ تھی اس کی۔ چلو اب پڑھنا چاہتا ہوں نا، اب کیوں کترا رہی ہو، پڑھنے دو پھر مجھے۔ ولید کا انداز بہت سنجیدہ تھا۔ انا کی مسکراہٹ ایک دم کھلی۔ بغور اسے دیکھا، وہ سامنے دیکھتے کہہ رہا تھا، مجھ کو پڑھ کر بھلا کیا حاصل ہوگا آپ کو، خواہ وقت کا ضیاع۔ کچھ بھی حاصل نہ ہو، کم از کم تمہارے بدلتے موڈز کی وجہ تو پتہ چل ہی جائے گی نا۔ لا حاصل، وہ مسکرا کر کہہ کر باہر دیکھنے لگی۔ یہ تو بات کی بات ہے کہ کچھ حاصل ہوگا کہ نہیں، سر ورک دیکھ کر کتاب کے نفس مضمون کا اندازہ لگانے کا بھلا کیا فائدہ۔ اصل ادراک تو کتاب پڑھ کر ہی حاصل ہوتا ہے، اس کے اندر کیا رقم ہے۔ اف ولی، آپ بھی نا، اب ایسا کچھ بھی نہیں ہے میرے اندر، وہ جھنجھلا کر بولی۔ خیر، خوبصورت دلکش کتاب کے اندر کچھ نہ کچھ تو ہوگا ہی نا، وہ ہنس دی۔ بڑی معطر اور تر و تازہ سی ہنسی تھی۔ آپ کو چاہیے تھا کہ بزنس کی بجائے لا پڑھتے، جڑا آپ بہت اچھی طرح کر لیتے ہیں۔ کالج آتے دیکھ کر وہ کچھ پرسکون ہو کر مستعد بیٹھ گئی تھی۔ اور تم بہت اچھی طرح بات کو پلٹنے کا ہنر جانتی ہو۔ خیر، تمہارے ان بدلتے موڈز کی وجہ بھی ہم کسی نہ کسی دن معلوم کر ہی لیں گے۔ آخر بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی۔ کالج کے گیٹ کے سامنے گاڑی روکتے اسے دیکھ کر ایک گہرا سانس لیا تو انا کھلکھلا کر ہنس دی۔ صبح اس کا موڈ کتنا خراب تھا، مگر اب ولید کی اپنے لیے فکر مندی اپنی ذات کے لیے الجھتا دیکھ کر وہ اندر تک شانت ہو گئی تھی۔ یعنی وہ اس سے بے خبر نہیں تھا، اس کی پرواہ تھی اسے بھی۔ یوں لگا دہکتی آگ پر پانی کے چھینٹے پڑ گئے ہوں، گویا یوں جیسے کسی نے دل کی بے قراری پر ہولے سے ہاتھ رکھ دیا ہو۔ سارا اضطراب، فکر مندی اور بے قراری کی ایک دم ختم ہو گئی تھی جیسے۔ اس نے تپتی ہوئی پیشانی پہ جب ہاتھ رکھا، روح تک اتر گئی تاثیر مسیحائی کی۔ اس نے آنکھوں میں بے پناہ اشتیاق اور والہانہ پن لیے اسے دیکھا تھا۔ اس شخص کے لیے وہ خود کو برف کی طرح پگھلتا محسوس کرتی تھی، یوں جیسے تن من دھن پریم کے مندر میں وار کیے بیٹھے ہو۔ ایک سانس کی ڈوری اٹکی ہے، اب اس کی بھینٹ چڑھاؤں گی۔ کتابیں سمیٹ کر وہ آہستگی سے گاڑی سے اتر آئی تھی۔ ولید کے ذرا سے التفات سے اسے اپنا آپ ہواؤں میں اترتا محسوس ہو رہا تھا۔ جذبوں میں ایک دم سبک خرامی چھا گئی تھی۔ ولید نے اسے گیٹ سے اندر غائب ہوتے دیکھ کر آہستگی سے گاڑی آگے بڑھا لی تھی۔ میڈیکل کالج کے سامنے گاڑی روک کر مصطفیٰ شاہ زیب علی نے اس وسیع و عریض عمارت کو دیکھا۔ چیئرمین صاحب کے پاس وزٹنگ کارڈ بھجوایا تو اگلے ہی لمحے انہوں نے بلوا لیا تھا۔ السلام علیکم۔ پولیس آفیسر کے روپ میں مصطفیٰ شاہ زیب علی کو دیکھ کر وہ چونکے تھے۔ وعلیکم السلام۔ ایک دم اپنی سیٹ سے اٹھ کر اس کا والہانہ انداز میں خیر مقدم کیا تھا۔ کیسے ہو بیٹا؟ مصطفیٰ مسکرا دیا تھا۔ فائن۔ اور شاہ زیب علی کیسا ہے؟ بھابی، بچے، باقی لوگ؟ کافی عرصے سے ان لوگوں کی ملاقات نہ ہوئی تھی۔ اب بڑے پرسکون انداز میں وہ سب کا حال احوال دریافت کر رہے تھے۔ سب ٹھیک ٹھاک ہیں، بابا اکثر آپ کو یاد کرتے ہیں۔ مجھے آپ سے ایک ضروری کام تھا، اسی سلسلے میں حاضر ہوا ہوں۔ رسمی باتوں کے بعد مصطفیٰ نے اپنی آمد کا مقصد واضح کیا۔ وہ چونک گئے۔ مصطفیٰ کا انداز سنجیدہ تھا۔ خیریت؟ جی، مصطفیٰ مسکرا دیا۔ اسی میڈیکل کالج کے 4th ایئر میں میری ایک کزن پڑھ رہی ہیں، اسی سلسلے میں حاضر ہوا ہوں۔ چیئرمین صاحب سنجیدگی سے اسے دیکھ رہے تھے۔ ہو سکتا ہے آپ اسے جانتے بھی ہوں، میڈیکل 4th ایئر کی طالبہ ہیں، شہوار سکندر علی نام ہے ان کا۔ اب کہ وہ قدرے چونک کر متوجہ ہوئے۔ 2 دن پہلے کا واقعہ اس قدر غیر اہم بھی نہ تھا کہ وہ اس قدر جلدی بھول بھی جاتے۔ ایک لڑکی کی وجہ سے کالج کے 2 گروپ کا آپس میں تصادم ہوا تھا۔ معاملہ سنگین تھا کہ اگر ایک گروپ کی شہرت بدنام زمانہ تھی تو دوسرا گروپ بھی خاصی مضبوط بیک گراؤنڈ رکھتا تھا۔
عام واقعہ ہوتا تو ٹیچرز اور وہ خود کبھی توجہ نہ دیتے، مگر وجہ یہ تھی کہ ہاشم کا خاندان ایک مضبوط سیاسی پس منظر کا حامل تھا اور ان لوگوں سے ان کے ذاتی مراسم بھی تھے، اس لیے وہ ذاتی طور پر اس معاملے میں دلچسپی لینے پر مجبور ہو گئے تھے اور معاملے کو اپنے طور پر حل کرنا چاہتے تھے۔ شہوار سکندر علی، وہ 2 دن پہلے کالج کے 2 گروپس ایاز اور ہاشم کے لوگوں کا جھگڑا ہوا تھا۔ یہ جھگڑا کسی طالبہ کی وجہ سے ہوا تھا۔ کیا یہ وہی بچی تو نہیں؟ وہ پوچھ رہے تھے۔ جی، مصطفیٰ نے سر ہلا دیا۔ او، انہیں حقیقتاً تعصب ہوا۔ مجھے قطعی معلوم نہ تھا کہ یہ بچی تم لوگوں کی رشتہ دار ہے۔ انکل، 2 دن پہلے اس کالج کی 4 دیواری میں جو بھی حرکت ہوئی، میں اس کو اخلاقی سوز و حرکت ہی کہوں گا۔ ایسے لڑکوں کو اگر کالجز پناہ دینے لگیں تو پھر شرفا لوگ کہاں اپنے بچوں کو ایسی درسگاہوں میں آنے دیں گے؟ یہ تو سراسر دھاندلی اور اخلاق سے عاری حرکات ہیں۔ کیا ایک کمزور بے بس لڑکی عرصہ دراز سے ایک آوارہ بدمعاش ٹائپ لڑکے کی مسلسل دھمکیاں اور حرکات برداشت کر رہی ہے اور کسی کو احساس تک نہیں؟ اگر 2 دن پہلے یہ واقعہ نہ ہوتا تو کب کسی کو پتا چلتا کہ ایک شریف با کردار لڑکی کیوں کر اپنے کیریئر کو تباہ کر گئی ہے؟ مصطفیٰ کا انداز بظاہر دھیما ہی تھا، مگر اس میں شعلوں کی ایک سی لپک تھی۔ انکل، ایک آوارہ انسان بھری کینٹین کے سامنے ایک با کردار وجود کو ذلیل کرنے کی کوشش کرے، اس کا رستہ روکے اور گالی گلوچ کرے، اس سے بڑی انسانیت کی تذلیل کیا ہوگی کہ کوئی اس لڑکے کی بدمعاشی کے خوف سے اٹھ کر اس لڑکی کا ساتھ دے، مجبوراً اسے خود ہی اپنا تحفظ کرنا پڑے۔ ہاشم گروپ درمیان میں کودے بھی تو اس وقت جب اس شخص کی بدتمیزی کی انتہا ہو گئی تھی اور شہوار نے اسے کتاب کھینچ ماری تھی۔ مصطفیٰ کا انداز بہت برہم تھا، مگر اس کے باوجود برداشت کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا تھا۔ یہ مسئلہ اسی وقت میرے علم میں لایا گیا تھا۔ اس کے بعد میں نے کالج کے تمام ٹیچرز اور میڈیکل سٹاف سے اس سلسلے میں میٹنگ بھی ارینج کی تھی۔ میں نے اس بچی سے بھی ملنے بات کرنے کو بلوایا تھا، مگر اس کی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے وہ گھر چلی گئی تھی۔ جب تک معاملہ ہمارے علم میں نہ تھا ہمیں کچھ پتا نہ تھا، اور جب صورتحال سامنے آئی ہم نے فوراً پرابلم کو فیس کرنے کی کوشش کی تھی۔ یہ معاملہ نہ بگڑے۔ چیئرمین صاحب نے صفائی پیش کی تو اس نے تلخی سے سر جھٹکا۔ انکل، اس واقعے کی وجہ سے شہوار کی طبیعت کس قدر بگڑی آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ کئی گھنٹے اس نے مسلسل بے ہوشی اور خوف میں گزار دیے۔ گزشتہ دنوں وہ جس طرح ذہنی سٹریس اور اذیت کا شکار رہی ہے، اس واقعے کو لے کر اس کی حالت کس قدر خراب ہوئی ہوگی۔ 2 دن وہ کالج نہ آ سکی تھی اور نہ ہی آج آئی ہے۔ انکل، مجھے اس مسئلے کا مکمل اور پراپر سلوشن چاہیے۔ میں چاہتا ہوں اس معاملے کو اپنی ذاتی بہاف پر ہی حل کر سکتا ہوں۔ وہ لڑکا اس قدر لوز کریکٹر اور مختلف کرائمز میں ملوث ہے کہ اس پر کوئی بھی کیس بنوا کر جیل میں بھجوا سکتا ہوں۔ نہ مجھے اس کے باپ کی دولت کی پرواہ ہے اور نہ ہی ان لوگوں کے تعلقات کی، مگر میں ہر کام تھرو پراپر چینل کرنے کا عادی ہوں۔ میں مجرم کے گرد شکنجہ کسنے سے پہلے پوری اور مکمل تیاری کا قائل ہوں۔ آپ بتائیں اس سلسلے کے فوری حل کے لیے کیا اقدامات کر سکتے ہیں؟ ہمارے لیے اسے کالج سے نکال دینا قطعی مشکل امر نہیں ہے، مگر ٹیچرز اور دیگر سٹاف کی رپورٹ کے مطابق اس کا باپ ہائی لیول پراپر اپروچ رکھتا ہے۔ وہ ابھی تک اپنے بے حد خراب اکیڈمک ریکارڈ کے باوجود کالج میں اٹکا ہوا ہے، تو صرف اپنے باپ کی دولت اور اثر و رسوخ کی وجہ سے۔ اگر اس لڑکے کو کالج سے نکال بھی دیا جائے تو بھی اس بچی پر ملبہ گر سکتا ہے۔ ہمیں تمام ممکنات کا جائزہ لے کر ہی کوئی حتمی قدم اٹھانا ہوگا بیٹا۔ یہاں صرف ایک لڑکی کی عزت کا سوال نہیں، اور بھی بہت سی لڑکیاں ہیں جو اس بد کردار شخص کی بد کرداری کا نشانہ بنتی رہی ہیں۔ مصطفیٰ نے برہمی سے کہا۔ ڈونٹ وری بیٹا، وہ بچی شاہ زیب کی رشتہ دار ہی نہیں، میری اپنی بچی ہی سمجھو۔ ذاتی طور پر اس مسئلے کو حل کرنا چاہتا ہوں اور میری پوری کوشش ہوگی کہ اس لڑکے کو اب مزید اس کالج میں نہ ٹکنے دیا جائے۔ ہاشم گروپ نے جو بھی معلومات اس کے متعلق فراہم کی ہیں، ایسے کردار کا حامل شخص، وہ بھی میڈیکل شعبے میں ہونا، یہ تو سراسر انسانیت کی توہین ہوئی نا۔ انہوں نے کہا۔
جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہو جاتا میں شہوار کو کالج نہیں آنے دوں گا۔ انکل برائے مہربانی کوشش کیجیے گا کہ یہ مسئلہ جلد از جلد حل ہو جائے۔ میں نہیں چاہتا کہ اس کی تعلیم متاثر ہو۔ وہ ایک ذہین اور محنتی طالبہ ہے۔ جس طرح کے حالات اسے درپیش ہیں ایسے حالات سے متاثر ہو کر بہت سی لڑکیاں اپنا کیریئر ختم کر لیتی ہیں۔ میڈیکل فیلڈ میں آنا اور ایجوکیشن مکمل کرنا اس کا جوش تھا۔ اگر میرے علم میں اس کا یہ مسئلہ آیا ہے تو میں یہ مسئلہ مکمل طور پر حل کرنا چاہتا ہوں۔ گھڑی دیکھتے وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اسے اور بھی ایک اہم ضروری کام تھا۔ آپ بے فکر رہیں بیٹا، میں پوری غیر جانبداری کا مظاہرہ کرتے اپنی مکمل کوشش کروں گا کہ معاملہ خوش اسلوبی سے حل ہو جائے۔ شکریہ انکل، وہ مسکرا کر بولا۔ ایک اور فیور چاہیے۔ ان سے ہاتھ ملاتے اس نے مزید کہا۔ کیسی فیور؟ بابا اس قصے سے قطعی لا علم ہے اور میں نہیں چاہتا کہ ہماری فیملی کے کسی بھی شخص کو اس قصے کا علم ہو۔ آپ سمجھ رہے ہیں نا کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ وہ مسکرا دیے۔ ڈونٹ وری، میں اب اس مسئلے کو ذاتی بہاف پر حل کرنے کی کوشش کروں گا۔ شکریہ انکل۔ اوکے، اللہ حافظ۔ چیئرمین صاحب سے ملنے کے بعد وہ خاصا ریلیکس ہوا تھا۔ دل میں ایک اطمینان سا پھیلا تھا۔ اب کہ یقیناً کالج آنے پر شہوار کسی بھی قسم کے خوف وغیرہ سے تو محفوظ رہے گی نا۔ اس نے ان پر اعتماد کرتے اگر ساری صورتحال بتائی تھی تو وہ بھی اسے قطعی مایوس نہیں کرنا چاہتا تھا کہ یہ مسئلہ اس کی اپنی عزت و غیرت کے لیے ایک تازیانہ تھا۔ وہ اس سلسلے میں جو بھی اقدامات اٹھانا چاہتا تھا قطعی جذباتیت کا شکار ہوئے بغیر حتمی اقدام کرنا چاہتا تھا۔ عادلہ بھابی اپنی والدہ صاحبہ کے ساتھ آئی ہوئی تھی۔ بظاہر عادلہ بھابی اور ان کی والدہ کا رویہ نارمل ہی تھا۔ اب نہ جانے عادلہ رہنے آئی تھی یا یہ بھی ان کا ایک ہنگامی دورہ تھا جو وہ اکثر میکے کے طویل قیام کے دوران شوہر کی خیر خبر رکھنے کے لیے لگاتی رہتی تھی۔ شہوار سلام دعا کے بعد ان کے سامنے نہیں گئی تھی۔ کیا پتا کب ان دونوں ماں بیٹی کی کیا زبان اگل دے۔ وہ صبا کے ساتھ اپنے کمرے میں ہی بیٹھی رہی تھی۔ کچھ پتا چلا؟ عادلہ بھابی کی بہن کاشفا کا سیریس قسم کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور وہ بال بچی ہیں۔ عائشہ بڑے ہنگامی انداز میں کمرے میں آئی تھی۔ وہ جو صبا کے ساتھ مل کر میگزین کے اشتہارات پر تبصرہ کر رہی تھی سر اٹھا کر دیکھا۔ ہائے، کیسے ہوا ایکسیڈنٹ؟ صبا بھی حیران ہوئی تھی۔ گاڑی ڈرائیو کر رہی تھی محترمہ، تو کوئی فالٹ ہو گیا تھا جس سے اس کا گاڑی پر کنٹرول نہ رہا اور دوسری گاڑی سے ٹکرا کر الٹ گئی۔ عادلہ بھابی ہی بتا رہی تھی ماں جی کو کہ جس آدمی کی گاڑی سے ٹکرائی تھی وہی ہاسپٹل لے کر گیا۔ انہیں اطلاع کی جس طرح کی سیریس کنڈیشن تھی اگر وہ شخص انسانیت نہ دکھاتا تو وہ بچ نہ پاتی۔ یہ تو واقعی بڑے افسوس کی بات ہے، صبا نے کہا۔ اب کیسی طبیعت ہے محترمہ کی؟ آنٹی بتا رہی تھی کہ پہلے سے کافی بہتر ہے، 1-2 ہفتے ہاسپٹل میں رہنا پڑے گا۔ چلو چل کر آنٹی سے عیادت ہی کر لیتے ہیں، اگر ماں جی کہیں گی تو ہاسپٹل کا چکر لگا لیں گے۔ اب بھابی جیسی بھی ہیں تو بھابی نا۔ صبا اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ عائشہ خبر سنا کر پھر باہر نکل گئی تھی۔ تم نہیں چل رہی شہوار؟ اسے اس طرح بیٹھے دیکھ کر صبا نے کہا۔ تم چلو، میں بعد میں آ جاتی ہوں۔ شہوار کو کاشفا کے ایکسیڈنٹ کا افسوس تو ہوا مگر عادلہ اور ان کی ماں کو برداشت کرنا وہ ہمیشہ خوفزدہ ہو جاتی تھی کہ نہ جانے کچھ کہہ نہ دیں۔ صبا اور عائشہ لائبہ سمیت ماں جی کے پاس ہی ٹک گئی تھی۔ یہاں ابھی تک کاشفا والا موضوع ہی زیر بحث تھا۔ تم دونوں کب آئی؟ عادلہ نے عائشہ اور صبا سے پوچھا جو بڑی پھپھو کے بیٹوں سے بیاہی گئی تھی۔ یہ رشتے میں لائبہ کی بھابیاں بھی تھی۔ ان کے ہاں خاندان کے باہر بیٹیاں دینے کا کوئی رواج نہ تھا۔ ہم کل آئی تھی، صبا نے مسکرا کر جواب دیا۔ رہنے آئی ہو؟ جی یہی سمجھ لیں، ہفتہ ڈیڑھ کی چھٹی ملی ہے، عائشہ نے جواب دیا۔ آپ سنائیں کہ آپ رکیں گی یا آنٹی کے ساتھ واپس جائیں گی؟ عادلہ اپنے موڈ کی مالک تھی۔ اس کے پروگرام بھی اس کے اپنے طے کردہ ہوتے تھے جن میں ان لوگوں کی وجہ سے رد و بدل کی گنجائش نہ ہوتی تھی۔ انہیں میکا زیادہ عزیز تھا، اسی لیے سسرال سے زیادہ وہ میکے میں ہی پائی جاتی تھی۔ نہیں، میں رہنے تو نہیں آئی، مجھے چند چیزوں کی ضرورت تھی۔ ویسے بھی موم کو ایک ضروری کام تھا تو ان کے ساتھ آنا پڑا، اپنے مخصوص نخوت برے انداز میں جواب دیا۔ عائشہ نے مسکرا کر لائبہ کو دیکھا اور پھر عادلہ کی موم کو جو ماں جی سے محو کلام تھی۔
हमें तो पता ही नहीं चला कि बच्ची का इस कदर बुरी तरह एक्सीडेंट हो गया है, वरना फौरन चक्कर लगाते। आपके लिए तो यकीनन बहुत बड़ा सदमा है। अल्लाह साथ खैरियत और सेहत के बच्ची को घर लाए, आमीन। माँ जी बेपनाह तशवीश लिए अपने जज्बात का इजहार कर रही थी। ये सब तो जिंदगी के साथ चलता ही रहता है। बेगम अब्दुल कयूम का अंदाज बेपरवाह था। हम रात को जरूर अयादत को आएंगे, माँ जी ने खुलूस से कहा। मुझे दरअसल आपसे एक अहम काम था, इसीलिए आना पड़ा। अपने अंदाज से हटकर उन्होंने कहा तो वो सब चौंकी। खैरियत? माँ जी ने मुस्कुरा कर पूछा। आपके घर में जो लड़की रहती है, क्या नाम है उसका? हाँ, शहवार। उसकी माँ से मिलना था, इसी से काम था। सब हैरान हुई। लाइबा ने घबरा कर आदला को देखा। वो टांग पर टांग चढ़ाए बड़े रिलैक्स अंदाज में बैठी हुई थी। शहवार के नाम पर बड़े तमस्खराना अंदाज में मुस्कुराई थी। कोई जरूरी काम था क्या? माँ जी का वही पुरखुलूस अंदाज था। यूं ही कह लें, काम तो उसकी माँ से ही था कि बेटी की माँ वही है। फिर सोचा कि आपसे बात कर लूं। लड़की आपके घर में ही रह रही है तो क्या हर्ज है? उनका अंदाज ऐसा था कि माँ जी उलझ के रह गई। मेरी तो उसकी माँ से बराह रास्त कभी मुलाकात ही नहीं हुई, कभी यहाँ आते जाते देखा भी नहीं। आदिला बताती है कि वो बहुत कम कहीं आती जाती हैं, हवेली में ही रहती हैं। हाँ, वो हवेली के अंदर ही रहती हैं, शादी ब्याह में भी कहीं नहीं आती जाती, पर्दादार औरत हैं। माँ जी ने खुश इखलाकी से बताया। मैं अयास के लिए, उसकी बेटी के रिश्ते के लिए आई हूँ। आखिरकार बेगम अब्दुल कयूम ने बम फोड़ ही दिया। अंदर आती शहवार दरवाजे में ही ठिठक कर रह गई। बाकी सब भी हैरत ज़दा होकर आदला और उसकी माँ को देख रही थी। जी क्या मतलब? माँ जी वाकई नहीं समझी थी। बड़ा सादा और वाज़िया मतलब है आंटी जी। मॉम मेरे भाई अयाज का रिश्ता शहवार के लिए चाह रही हैं। आदला ने वजाहत की। अंदाज वही मखसूस तमस्खराना था। मगर हम तो शहवार का रिश्ता मुस्तफ़ा के साथ कर रहे हैं। ताबिंदा ने हाँ भी कर दी है। तुम्हारे सामने ही बहू सारा मामला तय हुआ था। तुम्हें अच्छी तरह इल्म है कि हम इन दोनों के निकाह का प्रोग्राम बना रहे हैं। मेहरुन्निसा बेगम ने एकदम बुरा मानकर आदला को देखा। अभी हाँ ही हुई है, कौन सा शादी हो गई है? मेहरुन्निसा बेगम के बुरा मान जाने पर वो भी एकदम बुरा फरोख्ता हुई थी। इज्जतदार घरानों में किसी को जबान दे देना ही सबसे बड़ी बात होती है। ये आम बात नहीं है। शहवार हमारे खानदान की बेटी ही नहीं, अब बहू भी है। शहवार गुमसुम सी खड़ी थी। वो शख्स उसे पूरे कॉलेज में जलील करने के बाद अब इस घर में उसे जलील करवाने को अपनी माँ बहन को भेज रहा था। आदला ने आपको शायद ये सब नहीं बताया, हम पहले ही शहवार और मुस्तफ़ा का रिश्ता तय कर चुके हैं। माँ जी ने बेगम अब्दुल कयूम को देखा। आदला तमस्खर से हंस दी। मैंने तो ये बात सबको बताई थी, मगर शहवार ने लगता है अयाज को नहीं बताई, वरना वो हम पर जोर ना देता कि हम इस घर में आकर उसका रिश्ता मांगे। आदला की हंसी सबके असाब पर एक ताजियाना सी साबित हुई थी। बहू साफ बात किया करो, हमें ये हंसी में कही गई बातें समझ नहीं आती। आदला के अंदाज को नज़रअंदाज करती मेहरुन्निसा बेगम ने कदरे सुकून से कहा। साफ बात यह है कि अयाज शहवार के साथ कॉलेज में पढ़ता है। दोनों में क्या मामला तय है ये मुझे नहीं पता। अगर अयाज ने रिश्ता तय हो जाने के बावजूद सब जानते बूझते हमें इधर भेजा है तो यकीनन शहवार की रजामंदी से ही भेजा होगा। हमें जवाब देने से पहले आप शहवार से पूछ लें कि वो क्या चाहती है। आदला का मकसद शहवार को सिर्फ जलील करना था और कुदरत की तरफ से उसे बहुत अच्छा मौका भी मिल रहा था, तो वो इस मौके से भरपूर फायदा क्यों ना उठाती। लाउंज में मौजूद तमाम अफराद को गोया सांप सूंघ गया था। शहवार अपनी जगह साकत ही रह गई थी। शहवार को हम बहुत अच्छी तरह जानते हैं, उसका मेयार इतना घटिया और सती नहीं हो सकता। आपको यकीनन गलत फहमी हुई है। भाभी, शहवार से हमें पूछने की कतई जरूरत नहीं, उसे हम आपसे ज्यादा जानते हैं। अयाज उसके कॉलेज में पढ़ता जरूर है, मगर वो उसकी चॉइस नहीं होगा। आयशा को सबसे ज्यादा गुस्सा आदला के अंदाज पर था। एकदम संभल कर गोया
तोप दाग दी थी। अच्छा, तो फिर अयाज से हर कीमत पर एवी हासिल करने को बेताब है? आदला भी एकदम गुस्से से बोली। हमारा इकलौता भाई है, करोड़ों की जायदाद, बिजनेस का मालिक, हमारी एक क्लास है, मुकाम है। ऐसे 2 टके की लड़कियों को तो हम नौकर भी नहीं रखते। नौकर रखते हुए भी हम इसका शजरा नसब को खंगालते हैं। आयशा के ये अल्फाज, उसका म्यार इतना घटिया, सती और आम नहीं होगा। आदला को ये अल्फाज सीख पा कर गए थे। तो फिर आपको हमारे घर आने की जहमत नहीं करना चाहिए थी भाभी। आयशा आदला के इस तकब्बर भरे जुल्म पर उसे घूरते हुए बोली थी। ये बात तुम शहवार से पूछो कि उसने अयाज से किस किस्म की डीलिंग की है। जायदाद और बैंक बैलेंस में अयाज से कितना हिस्सा बटोरना है, न जाने उसे कौन कौन से सब्ज बाग दिखाए हैं। हमें इसका रिश्ता मांगने पर मजबूर होना पड़ा। शहवार ने सख्ती से दरवाजे को थामा। आदला के अल्फाज उसके असाब को बम की मानिंद फोड़ गए थे। उसे लगा कि वो अभी गिर जाएगी। आदला बहू, अब एक लफ्ज भी नहीं। शहवार क्या है हम इसे अच्छी तरह जानते और समझते हैं। तुम्हारे भाई ने ये फैसला किया या ख्वाहिश की, ये उसका मसला है। हमने मुस्तफ़ा के साथ उसका रिश्ता तय कर दिया है। अगर ना भी किया होता तो भी हमने शहवार को खानदान से बाहर नहीं ब्याहना था। मेहरुन्निसा बेगम सख्ती से गोया हुई। वो इस खानदान का खून तो नहीं है जिसे बाहर नहीं ब्याहा जा सकता। बेगम अब्दुल कयूम ने अपनी मुसलसल खामोशी को तोड़ा। ये तुम्हारी सोच और समझ की बातें हैं। हम तुम्हें वजाहत देना पसंद नहीं करते। ऐसे 2 टके की लड़कियों की औकात क्या है भला? इतना ही उसे खानदानी बनाने का शौक था तो फिर उसे कॉलेज में दूसरों को सब्ज बाग दिखाने से भी मना किया होता। वो एकदम सीख पा हो गई। आदला बहू, मेहरुन्निसा बेगम एकदम गुस्से से खड़ी हो गई। किसी से रिश्ता मांगने का भी कोई तरीका होता है। बेगम अब्दुल कयूम, हम इज्जतदार लोग हैं। अगर ताबिंदा की दी हुई कसम का पास ना होता तो हम तुम्हें बताते कि वो कौन और किस हसब नसब से ताल्लुक रखती है। हमें उसकी जान आबरू की फिक्र है, वरना हम अभी तुम्हारी तमाम बातों का जवाब देते। बहरहाल, तुम अपनी माँ के साथ अपने भाई के लिए आई इस इज्जत अफजाई का शुक्रिया। अगर दुनिया में कोई आखिरी शख्स भी होता तो भी हम तुम्हारे भाई के लिए रिश्ता कबूल ना करते। हम एक दफा ही तुम लोगों से रिश्ता करके पछता रहे हैं। ये तो वक्त ही फैसला करेगा कि कौन नीच और 2 टके का हामिल है। हम अब मजीद एक लफ्ज भी नहीं कहना चाहते। गुस्से की ज्यादती के बावजूद बड़े तहम्मुल से वो गोया थी। आप अच्छा नहीं कर रही, पछताएंगी। आदला भी नखुवत से गोया हुई। तुम्हें इस घर में लाकर जो पछता रहे हैं, इससे भरकर और क्या पछताना। देखा मोम, ये है वैल्यू इस घर में मेरी। हमने तो भला सोचा था, मगर ऐसे गंदे लोगों को इज्जत रास कब आती है? ना जाने किसका गंदा खून है। आदला, मेहरुन्निसा बेगम की आवाज पर वो तीनों दहल कर खड़ी हो गई थी। माँ जी प्लीज, आराम से, सुकून से। आयशा ने फौरन माँ का गुस्से से कांपता वजूद थामा। शहवार एकदम अपने कमरे की तरफ भागी। आप प्लीज भाभी इस वक्त खामोश रहें। सबा भी गुस्से से गोया हुई। दूसरी तरफ से आकर माँ को थामा। आदला जिस कदर बदसलूकी पर उतर आई थी, अब बोलना नागुरेज हो चुका था। हाँ, किसी को आईना दिखाएं तो वो इसी तरह चीखता चलाता है। ये तो वो घर से ही तय करके चली आई थी कि बेगम अब्दुल कयूम सिर्फ रिश्ते की बात छेड़ेंगी, मगर आदला के मामले वो एक लफ्ज भी नहीं कहेंगी और वो आदला की परफॉर्मेंस से मुतमिन थी। हाँ, दूसरों को आईना दिखाना आसान है, मगर आईने में अपनी क्रह बदसूरत शक्ल देखना मुश्किल होता है भाभी। आपने तो आज इंतहा कर दी। कुछ तो सोचा होता कि ये आपका अपना घर है। अपने ही बच्चों को खा जाने की आदत सांप की होती है। आपकी इखलाकियात न जाने क्या हैं। शायद दूसरों की किरदार कशी करके, उसे जलील करके आपको रूहानी लज्जत हासिल होती है। अव्वल रोज से आपने शहवार के साथ बैर बांध रखा है, मगर अफसोस आपकी इन तमाम हरकतों और इल्जामात से आपका किरदार बहुत खुलकर वाज़ेह सूरत में सामने आ गया है। आयशा ने खासी तल्खी से जवाबी कार्रवाई की थी। शहवार पर हमें ऐसे ही एतबार है जैसे कोई इंसान अपनी ज़ात पर करता है। आपको शायद अपनी ज़ात, अपने किरदार या अपने भाई के मामलात पर शक हो, मगर हमें नहीं है। सबा को भी आदला की बातें जख्मी कर गई थी, फिर वो किस तरह खामोश रहती। मैं भी देखती हूँ क्या करते हो तुम लोग। मुझे जलील करके अच्छा नहीं किया, अब देखना शहवार को कैसे मुस्तफा का होने देती हूँ। मेरी बहन
को ठुकरा कर एक 2 टके की लड़की को चुनना हैरत है। वो इतने घटिया किरदार की निकली कि मेरे भाई को भी ना बख्शा। हम तो फिर इज्जत से ब्याहना चाहते थे, मगर चले मोम, अब यहाँ रुकने का कोई फायदा नहीं। मैं तो आपको पहले ही कह चुकी थी कि ये लोग मेरे साथ क्या सलूक करते रहे हैं। अब आपने अपनी आंखों से देख लिया। ये बेइज्जती और जिल्लत सहती हुई मैं यहाँ रोजाना। आदला ने एकदम पैंतरा बदला। छम छम रोते माँ का हाथ पकड़े वो वहां से चली गई। माँ जी बेदम होकर सोफे पर गिर पड़ी थी। माँ जी रिलैक्स, कुछ नहीं हुआ। आपको इनकी तबीयत और मजाज का पता तो है ना। जब किसी तरह जोर नहीं चला तो वो ये नया ड्रामा करने चली आई। और उसके लोफर और आवारा लफंगे भाई को क्या हम नहीं जानते। कोई भी साहिब नजर इंसान इस पर एक नजर डालकर ही उसकी तमाम खूबियों का अदराक हासिल कर लेता है। महज हमको और शहवार को अजियत देने का मकसद था और कुछ नहीं। लाइबा ने उनके दोनों यकसर्द हाथ थाम कर तसल्ली दी तो उन्होंने अपनी भीगी आंखें साफ की। वो शुरू से ही शहवार से दुश्मनी रखती है। शहवार को पता चले तो कितनी तकलीफ होगी उसको। ना जाने किस किस तरह के किन किन के अल्फाज में जलील करती रही है। और वो मासूम शरीफ लड़की कभी एक लफ्ज भी हरफे शिकायत जुबान पर नहीं लाती। ऐसे ख्यालात जरा तबिंदा या शहवार सुन ले तो कभी आंख उठाकर बात ना करें हमसे। माँ जी अब बहुत आबदिदा हो गई थी, धमकी देकर गई है। ऐसे फितना परवर लोगों से क्या बैत। मेरे दिल में तो होल उठने लगे हैं। क्या बदशगुनी कर गई है। आए तुम्हारे बाबा जान, बात करती हूँ उनसे। इससे पहले कि वो कोई और पैंतरा बदले मैं इस जुम्मे को निकाह करवा देती हूँ। सबा ने उन्हें पानी पिलाकर रिलैक्स करना चाहा। मुझे तो रह रह कर शहवार का ख्याल आ रहा है। पहले ही खासी हसास है। जरा भी पता चले आदला भाभी और उनकी बातों का तो न जाने वो तो क्या कुछ सोच ले। सबा को भी आदला की सोच पर तासुफ हुआ। अच्छा हुआ वो इधर नहीं आई। तुमसे कोई भी उसे आदला या उसकी बातों का नहीं बताएगा। मुझे तो शर्मिंदगी हो रही है। कैसे घटिया ख्यालात हैं आदला के। जरा भी इंसानियत नहीं बरती। शहवार बच्ची सुन ले तो न जाने क्या सोचे। एक बात तो बताए माँ जी, ताबिंदा बुआ का तो पता चलता है कि वो हमारे दूर परे की रिश्तेदार हैं, मगर शहवार के वालिद का ताल्लुक कहाँ से है। ये फितरी सवाल था जो बारहा दिल में उठा था। मगर आदला जिस तरह शहवार की जात पर कीचड़ उछाल रही थी और मेहरुन्निसा बेगम उसका दिफा कर रही थी तो सबा आयशा सब के दिलों में ताबिंदा बुआ के माजी को जानने की एक जुस्तजू जरूर पैदा हुई थी। आयशा ने सवाल किया तो माँ जी ने एक गहरा सांस लिया। ताबिंदा ने आज तक कुछ नहीं बताया। जो बताया वो तुम लोगों को पता है। और जो आप आदला भाभी के सामने ताबिंदा बुआ की कसम वगैरह का जिक्र कर रही थी, सबा उलझ गई थी। यही हाल लाइबा और आयशा का भी था। वो तो आदला का मुंह बंद करने और जुबान को लगाम डालने के लिए कहा था। बहरहाल ताबिंदा के माजी के बारे में हम भी ज्यादा कुछ नहीं जानते। हाँ, शुरू में जब ताबिंदा इधर आई थी तो तुम्हारे बाबा सिकंदर अली के खानदान वालों से मिले थे। उसके माँ बाप वफात पा चुके थे। एक चचा था जो करीबुल मर्ग था, मुलाजम के रहमो करम पर था। बाकी औलाद चचा की बाहर के मुल्क में सेटल हो गई थी। चचा ने सिकंदर अली की विरासत और जायदाद पर कब्जा करके उसे बेदखल कर दिया था। और फिर शोहर की वफात पर ताबिंदा हवेली में आ गई तो चचा अपनी बदअमाली के सबब कुदरत की गिरफ्त में आ गए। औलाद सारा माल असबाब समेट कर बाहर जा बसी और बीमार बाप मुलाजम के आसरे पर रह गया। उसके बाद तुम्हारे बाबा दोबारा उस शख्स के पास नहीं गए। ना जाने वो शख्स मर गया या जिंदा है। मेहरुन्निसा बेगम ने माजी का एक वाकया सुनाया तो उनके दिलों में तरह तरह के सवालात सर उठाने लगे। और अंकल सिकंदर अली जो थे उनकी वफात कैसे हुई? सबा ने सवाल किया। तबिंदा जब यहाँ आई थी तो गुमसुम और जहनी तवाज़ुन खो चुकी थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता संभलने लगी तो वो खामोश हो गई। फिर हमने भी ज्यादा बातचीत नहीं की उसके मादी से मुतल्लक। शुरू में तो वो जरा सी बात पर चिढ़ जाती थी। कई दिनों तक बेहवास रही थी। शोहर से बहुत मोहब्बत थी उसको। जब वो हमारे पास आई थी तो उसका नर्वस ब्रेकडाउन हुआ था। वो हफ्तों हॉस्पिटल में रही थी। इन दिनों मेरे यहाँ सबा पैदा हुई थी। शहवार चंद माह की बच्ची थी। मुझे ही उसे संभालना पड़ा था। कई माह लगे थे ताबिंदा को संभालने में। तन्हा औरत वो भी ताबिंदा जैसी खूबसूरत हो तो भला मुआशरा कब जीने देता है। चंद माह मेरे साथ रही
اور پھر اس نے خود ہی کہا کہ اسے حویلی میں رہنے دے، ہماری اپنی ذمہ داریاں تھی، بچے تھے۔ تابندہ حویلی میں چلی گئی تو وقت کے ساتھ ساتھ اس کا دکھ بھی کم پڑنے لگا۔ کبھی اس نے براہ راست اپنے ماضی کے بارے میں نہیں بتایا۔ شروع میں اس کے شوہر کے بارے میں پوچھتے کہ وہ کون تھا، کیا تھا، ان سوالوں پر رو پڑتی تھی۔ ہمیں تو شروع میں یہ بھی نہیں پتا چلا کہ وہ زندہ بھی ہے یا فوت ہو گیا۔ پھر سنبھلے کے بعد تابندہ نے خود ہی بتایا کہ اس کا اس دنیا میں کوئی نہیں، ایک شوہر کا آسرا تھا، اب وہ بھی نہیں رہا۔ شروع میں وہ چند نام لیتی تھی، حمزہ اور شانزہ، پھر اس نے یہ نام لینا بھی چھوڑ دیے، نہ جانے کون تھے۔ اب تو وہ بہت بدل گئی ہے، ایک پردہ دار دیندار عورت بن گئی ہے۔ جس طرح ہمارے دلوں میں یہ سب جاننے کی جستجو پیدا ہوئی ہے، یقیناً شہوار کے دل میں بھی ہوتی ہوگی۔ اپنے والدین، اپنے رشتہ داروں کے بارے میں تو ہر طرح سے ہر کوئی کانشیس رہتا ہے نا، ہو سکتا ہے اس کا دل بھی کرتا ہو اپنے رشتہ داروں سے ملنے ملانے کو، ان کے پاس جانے کو۔ صبا نے خیال آرائی کی۔ ہاں، فطری سی بات ہے، مگر شہوار ایک سمجھدار اور پڑھی لکھی لڑکی ہے، اپنی ماں کی مجبوریاں اور مسائل سمجھتی ہے۔ جس عمر میں بچے تنگ کرتے ہیں، ضدیں منواتے ہیں، کھیل کود میں وقت ضائع کرتے ہیں، اس عمر میں بھی وہ بہت سمجھدار اور پڑھائی کی طرف متوجہ رہتی تھی۔ کبھی اوٹ پٹانگ حرکت میں شامل نہیں ہوئی، کبھی کسی کو شکایت کا موقع نہیں دیا۔ ماشاءاللہ ہر لحاظ سے نیک سلجھی ہوئی بچی ہے، خاندان میں یا باہر کہیں سے بھی بہو لاتی مگر شہوار نہ ہوتی۔ عادلہ کے بعد تو دل ڈر گیا ہے۔ ماشاءاللہ لائبہ نے کسر پوری کر دی ہے، مگر مصطفیٰ جس مزاج اور طبیعت کا مالک ہے تو مجھے شہوار ہی مناسب لگی۔ سچ کہوں تو میں نے شہوار سے زیادہ اپنے خاندان، اپنے بیٹے کی خوشیوں اور اولاد کا سوچا ہے، آگے ان کی قسمت۔ بے فکر رہیں، بہت اچھی اور پرفیکٹ جوڑی ہے، انشاءاللہ دونوں ایک ساتھ بہت خوش رہیں گے۔ لائبہ بھابی نے مسکرا کر مہرالنساء بیگم کو حوصلہ دیا۔ شہوار کو دیکھو صبا کہاں ہے، مجھے تو فکر لگ گئی ہے۔ عادلہ کا کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کب کیا کہہ دے، اس کی ذرا سی دل آزاری ہو مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ پھر ان گزرے 2-3 دنوں نے بچی کو بیمار کر کے نڈھال کر ڈالا ہے، اسی لیے تو تم لوگوں کو آنے کا کہا تھا کہ اس کے پاس اٹھو بیٹھو، دل بہلاؤ، کہ اسے اکیلے پن اور تنہائی کا احساس نہ ہو۔ اپنے کمرے میں ہی تھی، میں دیکھتی ہوں۔ صبا اٹھ کر شہوار کے کمرے کی طرف چلی آئی۔ شہوار چادر سر تک تانے لیٹی ہوئی تھی۔ سو گئی ہو؟ اس نے پوچھا۔ 1-2 منٹ کھڑی رہی اور پھر کوئی جواب نہ پا کر اسے ڈسٹرب کیے بغیر دوبارہ باہر نکل آئی، یہ دیکھے بغیر کہ وہ چادر سر تک تانے، سب سے آنسو چھپانے کو، عادلہ کی باتوں کا ماتم کرتے رونے کا شغل فرما رہی ہے یا سونے کا۔